वफाकी वजीर रेलवेज और पाकिस्तान अवामी मुस्लिम लीग के सरबराह शेख रशीद अहमद साहब के साथ। शेख साहब बहुत शुक्रिया हमें ज्वाइन करने के लिए। शेख साहब, ऑपोजिशन की तहरीक जल्द से लॉन्ग मार्च कोरोना, इसके हवाले से सबसे पहले गुफ्तगू का आगाज करता है, लेकिन मैं देख रहा था आपका एक ट्वीट है बड़ा इंपॉर्टेंट आपने किया है हाल ही में। आपने कहा जी, कौम के नाम मेरा पैगाम, वोट को इज्जत दो लेकिन वोटर को कोरोना से मरने दो, ये है हमारा दोहरा मेयार। कोरोना से मुल्क की बुनियादें हिल जाए इन्हें कोई फर्क नहीं पड़ता, क्योंकि इनकी औलादें और खूनी रिश्तेदार मुल्क से बाहर हैं और गरीब का बच्चा कुर्बानी के लिए इन्हें दरकार है। कल पेशावर में क्या होने जा रहा है? गवर्नमेंट कहती है जलसा नहीं करने देंगे, ऑपोजिशन कहती है जलसा करेंगे। कोई तसादुम होगा? मेरा नहीं ख्याल कि कोई ऐसा तसादम होना चाहिए। अगर लोग बज़िद हैं, देखिए इनका अपना बटा बेटा रोए ना तो इनका कलेजा फटता है, गरीब का बच्चा रोए तो इनके सर में दर्द होती है। असल मसला क्या है? मसला ये है, या तो एक बहुत नागजीर चीज हो। मैं अपनी सोच आपके साथ शेयर करना चाहता जी। हूं। एक वक्त था 1980s का, जब मैं इंफॉर्मेशन में था, तो लोग पीटीवी के पीछे पीछे फिरते थे। जो बाहर दौरे में जाते थे लोग कहते थे जी शॉट जरूर मारना। अब देखें, लोगों वो मसला खत्म हो गया कि लोग, एक आदमी हो या 1 लाख हो या 1 करोड़ लोग हो, मसला, इनकी बात कट हो रही है, इनको मीडिया मिल रहा है। जब मीडिया मिल जाता है तो आपकी बात के लिए लोगों का इकट्ठा होना मेरे ख्याल में इतनी जरूरी बात नहीं है, मेरे सही। जाती ख्याल में। हम्म। बल्कि मुझे अच्छा याद है कि शेख मुजीबुर रहमान के वक्त में उन्होंने अपना जब सिस्टम लाए और ये मसले मसाइल, उसकी बुनियादी वजह ये थी, एक टीवी चैनल था, वो दिखाए। तो अब तो देखें 50 टीवी चैनल हैं, 50 के 50 आपको कट कर रहे हैं। सो आपकी बात अगर क्राउड बहुत बड़ा हुआ, थोड़ा हुआ, कम हुआ, मैं पॉलिटिकल वर्कर की हैसियत से इसको अहमियत नहीं देता, इनको गौर करना तो फिर चाहिए। ऑपोजिशन चाहती क्या आपके ख्याल में? वो चाहती है कि अपोजिशन तसादम चाहती है। वो जनवरी फरवरी में हमें रोज कहते हैं कि हमें जनवरी फरवरी में, जनवरी तक तो वो जलसे कर रहे हैं। बाबा हम पहले ही घरों में हैं। हम क्या चाहते हैं कि आप लोग इस सारे सिस्टम को उस बंद गली में ना ले जाएं कि सिस्टम का मसला ही जो है वो सवालिया निशान बन जाए। और अगर ये कोरोना फैल जाता है तो इसके लिए हुकूमत और अपोजिशन तो नहीं, ये कौम ही डूब जाएगी, सारी इकॉनमी बैठ जाएगी। आखिर जिस तरह इकॉनमी थोड़ी सी खड़ी होती है, और अगर ये खुदा ना खास्ता इस 2 महीनों में कोरोना फिर उसी जगह पे पहुंच जाता है तो बड़े मसाइल हैं, तो बड़े मसाइल हैं। क्या ऑपोजिशन को लगता है कि अगर कोरोना फैलता है तो एक तो ये कि जाहिर बात है कि कोरोना का फैलना बहुत बड़ा एक डिजास्टर होगा, दूसरा ये कि कोरोना के फैलने की वजह से मईशत इफेक्ट होगी, तो ऑपोजिशन को लगता है इस तमाम सूरत हाल का मलबा हुकूमत पे गिरेगा, इसलिए वो कहते हैं जी हम जल्द से देखिए करेंगे। मेरे ख्याल में तो शहबाज शरीफ आए इसीलिए थे लास्ट कोरोना फ्लाइट में कि ये, वरना उनके आने की कोई ऐसी जरूरत नहीं थी। वो लंदन में थे, वो आए इसीलिए थे कि ये कोरोना फैल जाएगा और इकॉनमी आगे ही सवालिया निशान है और बैठ जाएगी, और हुकूमत चलाना जो है, और जो पाकिस्तान की सरहदों से ज्यादा पाकिस्तान को अंदर से खतरात हैं, जो इंटरनेशनल सियासत बन रही है, जिसके ये आलाकार बनने जा रहे हैं, ताकि इंतशार और खलफशार मुल्क के अंदर इतना फैल जाए कि हुकूमत के लिए मसले पैदा हो जाएं। लेकिन जो मसला हुकूमत के लिए पैदा होगा उससे ज्यादा अपोजिशन के लिए पैदा वो होगा। कैसे? आफ्टर ऑल मेरा मतलब है कि अब 3 साल तो हमारे हुए चले हैं, 1 साल हमारा और है। चौथे साल में इलेक्शन कंपेन शुरू हो जाती है जी, हमें पता लग जाता है ये बंदा, हर जनाजे में होता है ये कैंडिडेट है फलानी पार्टी का, जो कैंडिडेट हरीफ हैं। देखें, अब जैसे गिलगित बिल्तिस्तान में हुआ, देखें इंडिपेंडेंट हमारे हलकों में, एक मेरी कॉन्स्टिट्यूएंसी के जितने वोटर हैं, जितने वोट पोल हुए हैं गिलगित में टोटल, वो ज्यादा है उससे। अगर आप इस हलके को, यानी एक हलके को, मैं अपना हलका इसलिए कह रहा हूं कि किसी पे बात ना जाए, कि मेरे हलके के वोटरों की जो तादाद है वो गिलगित बल्तिस्तान में पोल होने वाले तमाम वोटरों से दुगनी है। तो फिर तो इस मुल्क में हर हारने वाला कहेगा मैं नहीं हारा, हर हारने वाला कहेगा जनाब अली ये सिलेक्टेड हुकूमत है, इसको लाया गया है। एक वोट जो है जी ज्यादा नहीं निकला गिलगित के किसी बॉक्स से, एक वोट ज्यादा, छोटी सी कम्युनिटी है जी, हर एक को पता है। ये नहीं हुआ कि वोटें 200 पड़ी हैं और डब्बे से 300 निकल आई हैं, वोटों पर तो किसी ने ठप्पा लगाया है।
اور اگر آپ گلگت بلتستان جیسے علاقے کے میں نے اپنی زندگی میں کوئی ایسا جلسہ کبھی نہیں دیکھا جو گلگت میں دیکھا ہے کہ ہر پارٹی کے لوگوں کی ٹوپیاں ایک ہی جلسے میں موجود ہے، یہاں تو نہیں ہو سکتا جی. یہاں تو لال حویلی کے آگے منڈی میں ان کا دفتر ہے، اس کے آگے سے نہیں گزرتے اور آگے سے جاتے ہیں کہیں پھڈا نہ پڑ جائے، کوئی آواز کسے گا لڑائی ہو جائے گی. سو انہوں نے بڑا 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 حوصلہ اور تدبر سے شیخ صاحب آپ نے یہ بھی کہا کہ ایسے مذاکرات جن میں حکومت شامل نہ ہو ان مذاکرات کی کوئی حیثیت نہیں ہے، تو کیا اسے سمجھا جائے کہ اپوزیشن کے ساتھ مائنس حکومت مذاکرات ہو رہے ہیں؟ میں نہیں میں نے یہ آپ کے جملہ کہ بھی اگر عمران خان کی حکومت مذاکرات میں شامل نہیں ہے تو وہ کوئی مذاکرات نہیں، وہ کچھ اور تو ہو سکتے ہیں، مذاکرات نہیں ہو سکتے، وہ رابطے ہو سکتے ہیں، وہ ٹیلی فونک کنزرویشن ہو سکتی ہے، وہ چلمن کے پیچھے کو باتیں ہو سکتی ہیں، وہ پردے کے پیچھے باتیں ہو سکتی ہیں، لیکن عمران خان کے بغیر ڈائلاگ اور مذاکرات کی ضرورت ہے آپ سمجھتے ہیں میرے اپوزیشن کے خیال ساتھ؟ میرے خیال کن ایشوز پہ آپ سمجھتے ہیں کہ جس ایشو اپوزیشن پہ کو وہ بات انگیج کرنا کرنے کی ضرورت ہے؟ جن ایشوز پہ وہ بات کرنا آپ کن ایشوز پہ بات کرنا دیکھو چاہتے میں تو سمجھتا ہوں کہ جو میں نے ان کے بیانات سمجھے ہیں وہ مہنگائی پہ، بے روزگاری پہ، ہیں؟ ان کے ایشوز وہ باتیں کرتے ہیں، بہت اچھی بات ہے، آئیں مل کر اس کو ختم کریں. اپوزیشن کیا کر سکتی ہے؟ پالیسی تو گورنمنٹ نے بنانی ہے. لیکن ان کی آراء کو اہمیت دی جا سکتی ہے، ان کے پاس ایسی رائے ہے کہ جب ہاں ہم غلطی پہ ہیں، جہاں ہم غلط کھیل میں ہیں، ان کے مشوروں سے ہم اپنے آپ کو اور ان کو آن بورڈ کر کے ٹھیک کر سکتے ہیں. اپوزیشن کی تحریک سے عمران خان کی حکومت کو کوئی خطرہ نہیں؟ نہیں، کوئی خطرہ نہیں. کوئی بات میری نہیں مانے گا اس وقت اس ملک میں، کیونکہ اپوزیشن کی تاریخ سے جلسوں سے حکومت جاتے نہیں میں نے دیکھی، اور یہ بند گلی میں جا رہے ہیں، اس سے زیادہ نقصان انہی کا ہو سکتا ہے. لیکن ابھی تو انہوں نے فیصلہ کرنا ہے نا، فروری میں، مارچ سے پہلے، جنوری تک تو ان کے جلسے ہیں کہ انہوں نے اسلام آباد کی طرف آنا ہے. یہ جلسے ہوں گے؟ کرونا اگر پھیل جاتا ہے شیخ صاحب ان کو روکیں گے کیسے؟ پتہ نہیں، لوگ خود بھی فیصلہ کریں اپنی زندگیوں کا، جس جس کو زندگی عزیز ہے کہ وہ سیاسی خودکشی نہ کرے اور ٹی وی پہ ان کو دیکھے سنے. یہ جو آپ نے کہا کہ شہزاد اکبر کے بقول کچھ لوگوں نے ملاقات کی ہے شہباز شریف سے نیب کے دفتر میں جبکہ وہ نیب کی حراست میں تھے، یہ ٹھیک ہے بات ہوئی میں ہے نے ان سے ملاقات؟ خود کنفرم کی، میں کیونکہ ایک دفعہ ایک بات غلط تو نہیں تھی، میں کر چکا، لیکن مجھے اس کا بڑا سیٹ بیک پہنچا، اس لیے میں نے براہ راست سوچا کہ شہزاد اکبر سے بات کر لوں. تو انہوں نے کہا ہوئی ہے ہوئی ہے ملاقات؟ ملاقات. کوئی ملاقات کا نتیجہ بھی نکلے گا؟ یہ مجھے نہیں پتا، ملاقات کا شہباز کی پارٹی جو ہے وہ سر نکال سکتی ہے کہ مریم ان کو ٹھپ دے گی اور مریم کی بات زیادہ چلے گی. سو اب جو خاندان کی جنگ ہے وہ شہباز شریف خاموشی سے گزارنا چاہتے ہیں اور مریم صاحبہ جو ہے وہ اپنی چیخ و پکار سے چلانا ٹھیک چاہتے ہیں. ہے، یہ فرمائیے گا کہ پاکستان پیپلز پارٹی کے حوالے سے آپ نے کہا کہ پہلے نمبر پر پی ٹی آئی آئے گی، دوسرے نمبر پر آپ نے کہا آزاد آئے. آزاد آئیں گے، تیسرے پہ پیپلز پارٹی. لیکن جتنی سیٹیں آپ بھی کہہ رہے تھے پیپلز پارٹی کے حوالے سے اس سے بھی کم آئی ہیں، تو کوئی پاکستان پیپلز پارٹی کے ساتھ وہاں پہ ہینڈ تو نہیں ہوا؟ ایکچولی میں اپنے تجربے سے بتاؤں کہ سب سے زیادہ الیکشن پاکستان میں نے لڑے ہیں اس وقت جو کیبنٹ کے لوگ ہیں، کونسلر سے لے کے، جی. ٹھیک ہے، میں میئر بھی ایک ووٹ سے آ رہا ہوں. ہارے کتنے الیکشنز ہیں آپ میں سے؟ میئر ایک ووٹ سے آ رہا، 2 ووٹ سے میئر پھر آ رہا، ہاں. پھر اسمبلی آ رہا، اور اس وقت میں 14ویں وزارت کر رہا ہوں پاکستان میں. ٹھیک ہے. میں اپنے تجربے سے آپ کو کہتا ہوں کہ آزاد امیدوار بہت بڑا مسئلہ ہوتے ہیں الیکشن میں. اگر میرے الیکشن میں ایک آزاد امیدوار، اپنی بات سے بتاتا ہوں تاکہ دنیا کو سمجھ آ سکے، جب 7-10 ہزار ووٹ لیتا ہے تو میری لیڈ بڑی کم ہو جاتی ہے. ووٹ اس کے نہیں ہے، وہ میرا مطلب ہے اگر وہ کینڈیڈیٹ نہ کھڑا ہو، ایک علاقے کے بندر اپنے مسائل پہ کھڑے ہو جاتے ہیں 7-10 ہزار. اب دیکھیں ایکچولی اگر مجھ سے کوئی کہے تو گلگت بلتستان میں آزاد امیدوار جیتے ہیں. اچھا شیخ صاحب یہ فرمائے گا، آپ نے تھوڑی دیر پہلے کہا کہ 14 وزارتیں میں نے کی ہیں. ابھی حال ہی میں ایک تقریب میں پرائم منسٹر صاحب نے آپ کو سالگرہ مبارک بھی کہا، ماشاءاللہ 70 ایئرس کے 70 سال کے آپ 69. 69 کے اچھا. وہ اب آگے کیا دیکھتے ہیں شیخ رشید اپنی زندگی سے آگے کیا چاہتا ہے؟ 14 وزارتیں کی، پالیٹکس کی، اپوزیشن کی، حکومت کی. اب میں ریٹائر ہونا چاہتا ہوں. میں چاہتا ہوں کہ اگر مجھے یہ الیکشن لڑنے پہ مجبور نہ کریں میرے مخالف،
میرا نالا لئی ہو جائے، ہاسپٹل میرا کام شروع ہو گیا، یونیورسٹی میری ہو گئی ہے، ML1 میں نے مکمل کر دیا ہے، CNC سے پاس ہو گیا، CNW سے پاس ہو گیا، ہمارا سارا کام مکمل ہے، اب چین نے آ کے دستخط کرنے اور کام شروع ہو جانا ہے۔ سو بندے کو باعزت ہی میلہ چھوڑنا چاہیے۔ اگر میرا نالا لئی یہ شروع ہو جائے، کام شروع ہو جائے، اب میرا آخری کام وہی رہ گیا ہے، تو میں سرخرو ہوں۔ 60 میں نے کالج، 2 یونیورسٹیاں بنائی ہیں، ایک تیسری اور بنا دوں گا تھوڑے دنوں میں۔ سو ہم نے تعلیم کو، اپنی بچیوں اور بیٹیوں کی تعلیم کو آسمان پہ لے گئے۔ ہمارا 37واں نمبر تھا، آج ہم نمبر 1 ہے فیمیل ایجوکیشن میں پاکستان میں، اور ایک ہماری یونیورسٹی میں 7-7 ہزار بچی پڑھ رہی ہے، ایک اور آ گئی تو اور بہتر یہ آپ اپنے حلقے کی بات کر حلقے کی بات ٹھیک کر رہے وہی ہیں۔ میں نے ابھی ہم نے ایک کالج اسٹیشن روڈ پہ ٹھیک پوسٹ گریجویٹ کالج کا افتتاح کیا ہے اور حکومت پنجاب کے حوالے کیا، 1-2 اور کر دیں گے۔ سو ہمارا جو ایجوکیشن اور ہیلتھ ہے اس میں ہماری پروگرس بہتر ہے۔ آپ نے کہا کہ اب میں ریٹائر ہونا چاہتا ہوں، زندگی میں شیخ رشید نے جو کچھ بھی حاصل کیا، کیا شیخ رشید اس سے مطمئن ہے؟ بالکل مطمئن، ٹوٹلی۔ کبھی زندگی میں جوانی میں تھا کہ میں خانہ کعبہ کے اندر جاؤں، روزہ رسول میں جاؤں، وہ اتنی شدت سے اللہ نے میری دعا سنی کہ بالآخر وہ پاکستان کے 6 مسلمان جنہوں نے خانہ کعبہ کی چھت میں نماز پڑھی ہے اس میں ایک شامل۔ بس اب آدمی نے بانس پہ تو نہیں چڑھنا ہوتا ہے، بندہ باعزت، کرپشن سے پاک، سیاست سے ریٹائر ہو جائے۔ اور ایک میں نے آپ کو بتا دیا ہے، وہ بھی نزدیک ہے، میٹنگیں ہو رہی ہیں، نالا لئی ہمارا ہو جائے تو میرا خیال ہے ہمارا بہت سارا کام ہو جائے گا۔ ہاسپٹل ماں بچے کا کام شروع ہو گیا، 70-80% ہو گیا۔ سو یہ ایک نیا ہاسپٹل ہوگا جس میں 14 آپریشن تھیٹر ہیں اور 400 بچیوں کی ایک کالج یونیورسٹی بھی ہوگی ہے، نرسنگ۔ 14 وزارتیں، آپ نے کہا کہ میں اپنی زندگی سے مطمئن ہوں، وفاقی وزیر ہیں آپ، سینئر پولیٹیشین ہیں، اس سے آگے جانے کا کبھی زندگی میں سوچا تھا؟ پرائم منسٹر بننے کا، وزیر اعظم بننے کا سوچا تھا؟ میں اپنی اوقات سے کبھی اونچا نہیں سوچتا، میں ایک کیوں؟ سیٹ کا، یہ اوقات کی کیا بات ہے؟ میں اتنی You're a محنت ہی senior نہیں کرتا، politician. میں اتنی محنت، دیکھیں نا، میں ایک ووٹ سے، مجھے اللہ نے عقل دی ہے کہ میں ٹی وی پہ اپنی بات کر لیتا ہوں، ٹھیک ہے جی۔ پچھلے 3 سال سے میں نے کوئی جلسہ نہیں کیا، اور وہ اتنی بڑی تعداد میں ٹی وی پہ سنی جاتی ہے کہ میں ریٹنگ دیکھتا ہوں تو میں مطمئن ہو جاتا ہوں کہ اتنے کروڑ لوگوں سے میں نے خطاب کیا۔ یہ میری سوچ ہے۔ کئی ایسے بے وقوف سیاستدان ہیں، وہ جلسے کرتے ہیں اور ان کا خیال ہے کہ جلسے سے کوئی بہت بڑی ٹائم، ایوری ڈے از ناٹ سنڈے۔ اب وقت بدل چکا ہے، اب وقت اتنا بدل چکا ہے کہ اگر آپ کی بات عوام تک پہنچ جاتی ہے تو آپ کا مقصد کامیاب ہو جاتا ہے۔ سو میں، اگر اپوزیشن نے مجھ سے تو چنگا وفاقی پنگا، وزیر سے اوپر جانے کا آپ نے نہیں نہیں، سوچا تھا کبھی نہیں زندگی سوچا، میں کبھی نہیں کہ سوچا، میں پرائم منسٹر پہلے بنوں دن سے ہی میں منسٹر یا بن گیا، صدر بنوں؟ نہیں نہیں نہیں، کبھی نہیں، فضول کاموں کے لیے میں اتنا، وزارت عظمیٰ فضول کام تو نہیں ہے نہیں، شیخ میرا صاحب؟ مطلب ہے میں اس کے اہل نہیں تھا، اچھا، میں اس کے اہل بھی نہیں تھا، اور میں ایک ووٹ سے، دیکھیں عمران خان اور کی یہ آپ کو مہربانی کیوں ہے کہ لگتا اس ہے نے کہ مجھے پرائم منسٹر کا کینڈیڈیٹ بھی بنایا اپوزیشن کے صحیح، مقابلے ٹھیک ہے۔ ہے جی۔ اچھا، اسی پہ ایک اور سوال ہے کہ عمران خان سے، ایک وہ ٹائم تھا، ہم نے دیکھا جنرل مشرف کے دور میں جب آپ دونوں کے اختلافات بھی تھے اور ٹاک شوز میں ایک دوسرے سے آپ کی بحث بھی ہوئی، پھر ایک ٹائم وہ آیا کہ عمران خان شیخ رشید کے ساتھ کھڑا ہے، شیخ رشید عمران خان کے ساتھ کھڑا ہے، لیکن اس کے باوجود آپ پاکستان تحریک انصاف میں شامل نہیں ہوئے۔ میں نے ایک چھوٹی سی جماعت جس کی میں ممبرشپ بھی نہیں کرتا، جس دن مجھے ضرورت پڑی ٹی وی پہ ہی ممبرشپ کروں گا۔ دیکھیں نا کتنی جلدی خادم حسین طلوع ہوا، یہ کل کی بات ہے، 18 میں طلوع ہوا اور چھا گیا، اللہ اس کو جنت نصیب کرے۔ ٹائم سیاست میں بڑا اہم ہوتا ہے۔ میں نے نہایت ذمہ داری سے یہ بات سیکھی ہے کہ فیصلے تو آسمانوں پہ ہوتے ہیں، اللہ آپ کی مدد کرتا ہے، آپ جتنی محنت کریں۔ اپوزیشن ہوتی رہتی ہے، ایک دفعہ قائد اعظم بھی کانگریس کے ممبر تھے جی، مسلم لیگ تو بعد میں انہوں نے بنائی۔ اور ایز فار ایز عمران خان از کنسرن، بہت سارے، اس نے مجھے الیکشن سے پہلے بھی پوچھا، میں نے کہا یار عمران خان، میں الگ اس لیے رہنا چاہتا ہوں، کل کسی بات پہ تو یہ نہ کہے کہ تو نے یہ دینا، تو میں نے انٹرویو ہے اور تو میں نے کچھ نہیں کرنا، تو یہ نہ کہے کہ تیری، کئی دفعہ وہ مجھے ٹیکسٹ کہتا ہے کہ بھئی دس یو سیڈ رانگ، دس از ناٹ رائٹ۔ اچھا، لیکن میں اپنی راہ سمجھتا ہوں کہ جو میں سوچ رکھتا ہوں، تو جب وہ کہتے ہیں کہ یہ آپ نے غلط کہا تو آپ کیا جواب دیتے ہیں؟ آپ ڈیفینڈ کرتے ہیں؟
सुन लेता हूँ बस सुन लेते उसके हैं। टेक्स्ट को पढ़ लेता हूँ। और ज्यादातर किन बातों पे प्राइम मिनिस्टर साहब यही कहते हैं कि गलत? इंटरव्यूज पे, मिसाल है कोई एक महंगाई पे मैं हार्ड स्टैंड ले लेता हूँ, चीनी पे ले लेता हूँ, आटे पे ले लेता हूँ। अच्छा, तो तो उनके खान साहब को क्या लगता है महंगाई नहीं है? नहीं, वो कहते हैं है जरूर है, मैं ये नहीं कहता कि ये पुरानी हुकूमतों की वजह से हुई है, ये हमारी वजह से नहीं हुई, इसका भी जिम्मेदार जो है पुरानी हुकूमत है, और उसमें डिटेल पे जाना चाहिए, और भी कई इश्यूज ऐसे होते तो हैं। आप समझते हैं कि मिस गवर्नेंस अभी जो है उसकी वजह से भी बहुत बड़ा ये फैक्टर है महंगाई? देखें, हमें एक्सपोर्ट आटा और चीनी नहीं करनी चाहिए। अब ये प्राइम मिनिस्टर कहूंगा, कन्विंस नहीं है इस बात पे? बाद में तो कन्विंस हो गए, लेकिन जिस वक्त मैंने ये कही उस वक्त तो कन्विंस नहीं थे। उसमें किसी हद तक क्या सदाकत नहीं है कि जब प्राइम मिनिस्टर साहब तकरीबन 15 के करीब नोटिस ले चुके हैं महंगाई पे, लेकिन महंगाई कंट्रोल नहीं होती है, माफियाज की बात करते हैं लेकिन माफियाज कंट्रोल नहीं होते? अब कौम ये ना समझे कि मैं उसका वजीर हूँ, मैंने नवाज शरीफ के साथ भी काम किया है, जुनेजो के साथ भी काम किया है, जमाली के साथ भी किया है, मुशर्रफ के साथ भी काम किया है। शुजा बहुत मेहनत करने वाला इंसान इमरान खान है, और ये लोग इमरान खान को समझ नहीं सके। जो ये समझ रहे हैं वो नहीं है, उसकी पूरी कोशिश है। देखें, जिस दिन इमरान खान ने इस साल में महंगाई को कंट्रोल कर लिया, और उस पे उसका कोई मसला नहीं है। और मैंने आपके सामने कहा कि आपने पूछा किस चीज पे टैक्स करते हैं, कि मैंने कैबिनेट में इस चीनी और आटे की एक्सपोर्ट की मुखालफत की, मेरी अकेली वोट है और मेरी अकेली आवाज थी, और डिफरेंट नोट मैंने ईसीसी में भी लिखाया और कैबिनेट में भी लिखाया। बाद में मेरे सामने तो नहीं, लोगों के सामने इमरान खान ने कहा यार कहता तो वो ठीक था, हमने उसकी बात को वजन नहीं दिया। अब असल मसला ये है कि देखें, इमरान खान की पार्टी एक नई पार्टी है। तो अब किसको जिम्मेदार समझते हैं उस एक्सपोर्ट का? देखें, प्राइम पाकिस्तान मिनिस्टर की ये मानते हैं कि पीटीआई, नुकसान हुआ एक्सपोर्ट हाँ से? गलत फैसला हुआ। पीटीआई कोई चीज नहीं है, इमरान खान ही पीटीआई है, किसी को गलतफहमी नहीं होनी चाहिए। ये जो अक्सर मैं चैनलों में देख रहा हूँ जी कि तो फूट फिर है, जमहूरियत तो पीटीआई में भी ना हुई? फिर बंदा सारा पाकिस्तान की सियासत ही ऐसी है जी। देखें, अगर खादम हुसैन रिजवी साहब, अल्लाह उनको जन्नत में इजाफा दे, मुझे नहीं पता जब वो अमीर किसको करेंगे नेक्स्ट, मेरा ख्याल है अपने ही किसी खानदान में से करेंगे। तो फिर जब इमरान खान पीएमएलएन पे या पीपल्स पार्टी पे मारूसियत की बुनियाद पे इसलिए तनकीद कि करते मेरा और हैं, इमरान खान की औलादों का कोई ऐसा मसला लेकिन नहीं है। इमरान खान भी तो ताहयात चेयरमैन है ना फिर पीटीआई के? पीटीआई में और कोई बंदा ही नहीं है, ये सारा कोई दोनों बंदा नहीं पीटीआई में चेयरमैनशिप के लायक? सच बात तो ये है कि मुझे और कोई नहीं भाता। अल्लाह ताला खान साहब को जिंदगी दे, सेहत दे, लेकिन कुल्लू नफ्सिन जायकातुल मौत, हर जानदार ने मौत का जायका चखना है। मैंने, आपने, इमरान खान ने, कोई भी है। इमरान खान के बाद पीटीआई का क्या देखें, मुस्तकबिल? इमरान खान की पॉलिटिकल पार्टी है, मजहबी जमातें चल जाती हैं विरासत से, सियासी जमातों में भी बाज का तो विरासत से चल जाती हैं, लेकिन इमरान खान का तो बच्चे मेरा ख्याल है लंदन में ही पढ़ रहे हैं, क्या कर रहे हैं मुझे तो ये भी नहीं मैं तो पता। पीटीआई के फ्यूचर की बात कर रहा पीटीआई का फ्यूचर इमरान खान ही है जी, हूं। और मैं इमरान नहीं, खान के बाद ये अल्लाह को पता। पीटीआई इज इमरान खान एंड इमरान खान इज पीटीआई। कोई और मैं पीटीआई को मुत्तहिद रखने की सलाहियत या काबिलियत नहीं रखता आपके ख्याल में, जैसे इमरान खान रखते हैं? मेरे ख्याल में नहीं रखता। बहुत सख्त सवाल किया आपने मुझसे, मेरे दोस्त हैं सारे और मेरा एहतराम भी करते हैं, हालांकि मैं पीटीआई में नहीं हूं, इसके बावजूद एहतराम करते हैं। आपने सवाल बड़ा सख्त किया, जवाब मेरा यही है कि कोई नहीं। 10 साल बाद, 20 साल बाद 10 पाकिस्तान साल को किस किधर पे देखते देखें? हैं? पाकिस्तान को किधर देखते हैं? पाकिस्तान तो तरक्की करेगा जी इंशाअल्लाह ताला। पाकिस्तान का किसकी 2021 सरबराही में तरक्की करें? इमरान खान की सदारत में भी तरक्की करेगा, और सदा बादशाही खुदा की है। 2021 हमारा एक क्रूशल साल है, इमरान खान जब वो निकल जाएगा वो बहुत बेहतर पोजीशन में होगा, डिलीवरी उसकी बेहतर होगी, गवर्नेंस उसकी मजीद बेहतर होगी, और लोग इमरान खान को पसंद करते हैं बावजूद महंगाई बेरोजगारी के। अच्छा शेख साहब, ऑपोजिशन का एतराज ये है, ऑपोजिशन कहती है कि जब हम गवर्नमेंट के खिलाफ तहरीक चलाने के लिए निकलते हैं तो गवर्नमेंट कोरोना का रोना रोती है, लेकिन खुद जब इन्होंने जलसे करने होते हैं, प्राइम मिनिस्टर साहब ने भी बड़े बड़े जलसे किए। आज का भी जो लाहौर में इज्तिमा हुआ है मीनार पाकिस्तान में, वो कि वो सियासी जलसा तो नहीं है, मजहबी एक है, इवेंट है, जनाजा मौलाना खादिम हुसैन रिजवी साहब का।
تو اس میں بھی بہت بڑی تعداد لوگوں کی تھی، تو وہ کہتے ہیں کہ گورنمنٹ نے اس کو کیوں نہیں روکا؟ دیکھیں وہ تو ایک مذہبی رسومات ہیں، ایک مذہبی ضرورت ہے. ابھی میں دیکھ رہا تھا کہ لوگ اس پہ بھی اعتراض کر رہے ہیں. لوگوں نے جنازہ پڑھنا ہے اور لوگوں کی ان سے ایک عقیدت ہے، ایک مذہبی عقیدے کا بڑا آدمی مرا ہے اور نوجوانی میں مرا ہے، تو اس میں تو لوگ شریک ہوئے. وہ ضرورت ہے، وہ ایک ذمہ داری کی ضرورت ہے. یہ جلسہ کرنا تو کوئی ضرورت نہیں اس لیکن میڈیا کی ایس او مجھے. پیز کو گورنمنٹ کو انشور کرنا چاہیے تھا وہاں پہ بھی، آپ کے خیال کرنا میں؟ تو چاہیے، میں آپ سے اتفاق کرتا ہوں، ہاں، آپ نے میری دل کی بات کی ہے. لیکن کون کرتا ہے جی ایس او پیز کو؟ میں نے تو اس کیبنٹ میں یہ درخواست کی تھی کہ سارے ماسک سارے ملک میں ہم مفت بانٹیں، ہاں، اور اس پر کہا گیا کہ ہم اس پہ غور کرتے ہیں. ہاں، عمران خان صاحب نے کہ سارے پاکستان میں ماسک ہم بانٹیں. یہ 30 یا 40 روپے کا ماسک بھی عام آدمی کے لیے، کیونکہ وہ فٹ جیب میں رکھتا ہے پھر کہیں بھول جاتا ہے. ہاں، ہاں، حالات ٹھیک نہیں ہیں. حالات جو ہیں وہ فروری تک اس ساری تحریک کا بھی فیصلہ ہو جائے گا. اور ایک بات میں آج آپ کے پروگرام میں کہنا چاہتا ہوں، میں نے کسی پروگرام میں آج تک نہیں کی. جی، جس وقت یہ تحریک ناکام ہوگی اس اندازے کے لیے تیار رہیں کہ عمران خان بہت سٹرونگ پرائم منسٹر ہوگا. جب ان کی چلائی ہوئی تحریک ناکام، پیپلز پارٹی استعفے وہ نہیں تو دے کہہ گی. رہے ہیں جنوری میں حکومت جا رہی ہے یہی شیخ کہہ صاحب. رہے ہیں نا، ہاں، ہم سن لیا ہم نے بھی. ہم مارچ کا الیکشن بھی یہی ہے، سینٹ کے الیکشن میں ہم کشمیر کا الیکشن بھی لڑنے جا رہے ہیں. دیکھیں جب ہم بھی اپوزیشن میں تھے 126 دن دھرنا دیتے تھے، کہتے تھے جمعے کو جا رہے ہیں یا اتوار کو جا رہے ہیں. 126 دن جو ہم دھرنا ہمارا ان کا کچھ نہیں بگاڑ سکا، اس میں ہم یہ کہتے تھے یہ آخری جمعے کا جلسہ ہے، ہاں، اگلے جمعے میں آپ کو خوشخبری دیں گے. ہاں، یہ وہ سیاسی مارکیٹنگ ہے جو ہر اپوزیشن کرتی ہے اپنے لوگوں کو تسلی دینے کے لیے. لیکن کہیں نہیں جا رہا عمران خان. عمران خان 5 سال پورے کرے گا انشاءاللہ.